صلوات پڑھو محمد والے۔ ماشاءاللہ لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم۔ بسم الله الرحمن الرحیم۔ بلند صلوات پڑھو۔ الحمدللہ رب العالمین، الصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین۔ سونی صلوات پڑھو نبی دی ذات۔ الذی قیل فی شانہ وما ارسلناک الا رحمت للعالمین۔ سونی صلوات پڑھو۔ یا باب الہوائے یا حجابا ام المصائب ادرکنی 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 فی سبیل اللہ۔ سونی صلوات پڑھو۔ یا کاشف الکرب عن وجہ الحسین، اکشف کربی وکرب المؤمنین بحق اخیق الحسین علیہ السلام۔ بانی شریعت ذات درود پڑھو۔ اور جوانوں بزرگوں نماز کو انج نہیں کہیں پڑھیا تے جی میں پڑھ کے نہیں بھیڑ بھرائے شبیر پڑھی ویچ تیران دے رسیاں ویچ آن دی ماہ۔ اور جوانا بزرگوں شبیر تو ود کے بین دیائی تے مشکل سجدے دی جائے بہوں اوکھیاں تھی کے ہائے اٹھ دی کڑتے دیتے سجدے آن۔ میرے اللہ صدقہ محمد والے محمد کر کے بانیان دیئے سفیدہ مومنین مومنات ٹورایا علی بادشاہ دیاں دھیاں اپنے دربار علیہ کی منظوروں کو بھول او جائیں وسان او ویڑے وسان جتے ذکر حسین ہوندہ ہے۔ میرے اللہ صدقہ محمد والے محمد کر کے بانیان دے جتنے بھی مرحومین دنیا ٹرگن خصوص بالخصوص ساجد دے والد محترم
दुनिया टुन के मालक उन्होंने दे दर्जात बुलंद फरमा, बानियां दी तौफीकात इजाफा फरमा, जड़ियाँ झोलियाँ बे औलादन दुआ मंगो मातमी हो के दुआ प्या करे ना, मेरे अल्लाह सदका सैं रुबाब दी जुड़ी झोली दा औलाद नरीना ता जिन्होंने दित्तियां ने उन्हां दियां जिंदगियां दराज फरमा, अपनी अपनी दुआवां दी कबूलियत वास्ते बाबा दे बुलंद सलवात पढ़ो। अबादतन एक दो मिसरा कसीदे दा तो जिक्र मसला पढ़दा, कोई मन्ने अली तां भी अली है, कोई ना मन्ने अली तां भी अली है। अली बादशाह दी ज़ात ते बाबा दे बुलंद सलवात कोई ज़ाकरी दावा नहीं, सारे बंदे मैनू जानदे हो, मौलाना मातमी मोहम्मद दी वसीयत दे नाल ड्यूटी देंदा रहना। या अली जिसको तेरी पहचान है, या अली जिसको तेरी पहचान है, या अली जिसको तेरी पहचान है, उस पर अल्लाह का बड़ा एहसान है। मेहरबानी, बड़ी मेहरबानी, हौसला अफजाई का शुक्रिया। मौला अली शाह जी ज़ाहिरन एक बाग दे विच मजदूरी कर रहे हैं, बाग दे कोलों एक मुसाफिर दा गुजर होया है, जिन्हों भुख भी बड़ी लगी हुई है, प्यास भी बड़ी लगी हुई है। मौला दे कोल आया है, आदा है मजदूर, मैनू भुख भी बड़ी लगी हुई है, प्यास भी बड़ी लगी हुई है, कोई खावन पीवन नूं कोई चीज़ है तो मैनू दे। मौला फरमाया और दरख्त दे नाल मेरी रोटी टंगी है, जाके ला के खा लै। ये आया है, इसने रोटी लहाई है, रोटी खोली है, एक लुकमा तोड़ा है, अपने मुंह में पाया है, और जवाना बुजुर्ग होए ना खा संगया है ते ना ये चबा संगया है। आदे मजदूर एक ही जी रोटी दी है, ना मैं खा संगया ना मैं चबा संगया। मौला दे ने सामने मदीना नजर पे आंदा ही, मदीने लगा बन महल्ला बनी हाशिम दा पुछ लई, हसन अमीर दा घर पुछ लई, जिहो जिहा खाना चाहिए हो जाके खा लै। ए मदीने आया है, महल्ला बनी हाशिम दा पुछया, हसन अमीर दा घर पुछया है, दक्कल बाप कीता सो कुंडा खड़काया है, मेरा मीर मिजाज इमाम बाहर आए, खाने दा सवाल कीता, मेरे मौला ने दस्तरखान ते बैठा दिता है, हर किस्म दा खाना अगे आया है। जवानों बुजुर्गों इसने केड़ा काम कीता है, ये लुकमा तोड़दा है अपनी जेब विच पैंदा है, दूसरा लुकमा तोड़दा है अपने मुंह विच पैंदा है। मौला ने रोटी हराम करके ना खा, रोटी हलाल करके खा, अगर घर ला जानी है सदन खुद देसूं। उस वेले इस दे बहातब होके मेरा पाक इमाम हसन केड़ी गल आ देने, जिक्र जिस मजदूर का तूने किया। मेहरबानी, बिस्मिल्लाह। जिक्र जिस मजदूर का तूने किया, वो मेरे बाबा अली थे बाखुदा, ये उसे हस्ती का दस्तरखान है, उस पर अल्लाह का बड़ा एहसान है। बिस्मिल्लाह, माशाअल्लाह। सलवात पढ़ो मोहम्मद वाले। उस पर अल्लाह का बड़ा एहसान है, या अली जिस
بڑا احسان ہے۔ شاہ جی مولا کائنات اصحاب نالن صحرا دی طرف جا رہے ہیں، جنگل بیابان ہے، صحرا گرمی دا موسم، کیا ویکھ دیں ایک سکا ہویا درخت ہے جدے اتے چھوٹا جہا پرندہ بیٹھا ہے۔ اصحاب آدھنے مولا اے ویرانہ جنگل ہے، اے صحرا، اے گرمی دا موسم، اے سکا ہویا درخت ہے، چھوٹا جہا پرندہ، اے زندہ کیویں رہ رہا ہے؟ اے دے زندہ رہن دا سبب کی ہے؟ مولا نے اس پرندے دے پاسے اشارہ کیتا، پرندہ اڑ کے مام دی ہتھیلی تے آ بیٹھا۔ مولا فرمیندے نے او پرندے اے ویرانہ جنگل ہے، اے صحرا ہے، اے گرمی دا موسم ہے، تو زندہ کیویں رہ رہا ہے؟ تیرے کھاون پیون دا سبب کی ہے؟ پرندہ مام دی ہتھیلی تے بولیا تے بول کے کیڑی گل آدا ہے؟ بھوک میں صلوات پڑھنا بار بار، بھوک میں صلوات پڑھنا بار بار، پیاس میں تیرے عدو پہ بے شمار، میرے جیون کا یہ سامان ہے۔ یا علی جس کو تیری پہچان ہے، اس پر اللہ کا بڑا احسان ہے۔ سلوات پڑھو محمد۔ جس علی دا زمانہ محتاج انڈیاں دھیاں رول گئیاں، وسدے آن دا جگ تو سونے، اجڑے اندے قبران نال قبران نہیں رلیاں۔ میرے اللہ بانیاں دی توفیقات اضافہ فرما، بائی ساجد دے والد دے صغیرہ کبیرہ مالت گناہ معاف فرما، انہوں نے درجات بلند فرما۔ عذاب مظلوم جہان تے سائے گزر مظلومیوں دیا کوئی نہیں، او جہندی بین نمانی کول کھلو کے کلازہ لاجتے روئی نہیں۔ آدھا پیاں جمیں شامیاں رو لیے، او دی زہرا دی کدے انج دنیا تے ہوئی نہیں۔ حیران ہمیں کیویں جیندی رہیے، کیوں نال برادے موئی نہیں۔